بچے اور بڑھتی ہوئی غربت پاکستان کے دو انتہائی سمے کا مسائل جو جو ہماری آبادی بڑھ رہی ہے اس کے ساتھ ان دو مسائل کی وجہ سے لوگوں کا معیار زندگی نیچے تو رزلٹ یہ ہے کہ غربت کا ایک ایسا سائیکل بنتا ہے تو نئی نسل کو اس قابل نہیں کر رہا تو وہ آگے بڑھ کے پاکستان کے لیے پروگریسو ورک فورس کے طور پہ ایمرج ہو. بچوں کی تعداد اتنی ہی رکھی جن کو آپ تحسن خوراک جدید معیاری تعلیم اور باعث طرز زندگی دیتے دور اندیشی کی خوشحالی کرا دیں آبادی کم ترقی دے گا. کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اپنے ارد گرد اتنا ہجوم بڑھا رہے ہیں کہ زندہ رہنے کے وسائل بھی کم پڑ گئے اور اگر ہم وسائل سے بھی آگ دو بیٹھے تو آگے کیسے بڑھیں گے؟ آخر کب تک یہ زمین سہ پائے گی ہماری ضرورتوں کے بڑھتے ہوئے بوجھ کو جس رفتار اور تناسب سے ہم اس پر سوار ہیں اس کے وسائل اور اس کی سہولتیں ہمارے لیے ناکافی ہوتی جا رہی ہیں. میرے شور کی محلے میں ہی چھوٹی سی دکان ہے ماشاء اللہ سے دونوں بیٹیاں سکول جاتی ہیں ماشاء اللہ بہت اچھے طریقے سے گزارا کرتا ہے پتہ تھا نا شیر کتنے مسائل ہیں اس کو نہیں لگائے گا بیٹے کی خواہش میں زیادہ بچے نہیں چاہے اور ایک میرا بھائی ہے اس سے چھوٹا ہے اور ہم سے زیادہ کماتا ہے میں نے بھابھی اور بھائی کو سمجھایا تھا کہ ٹھیک ہے بچوں کی خواہش تو دونوں کا حق ہے لیکن کل کو ہمارے بچوں نے اسکول بھی جانا ہے ایک ہزار پڑھ سکتے ہیں اور وہ گھر بھی چھوٹا پڑھ سکتا ہے لیکن انہوں نے میری بات سنی اور بچوں کی ہدایت سے میری بھابھی بیمار رہنا شروع ہو گیا اور آخری بچے کی پیدائش پر تو میری بھابھی اللہ مجھے سے پڑھ سکتی اسلام بنیادی طور پر تنظیم اور توازن کا مسئلہ ہے آبادی کے حوالے سے بھی تنظیم اور توازن اصول اختیار کیا جاتا ہے جب وقفہ ہو تو پھر اولاد کی تعلیم کا بھی بہتر انتظام ہو سکتا ہے اولاد کے لیے رہائشی انتظامات کا بھی بہتر ماحول ہو سکتا ہے اور پھر اولاد کی بہتر تربیت بھی ہو سکتی ہے وہ توازن اور تنظیم ہی وہ بہتر راستے ہیں جو آبادی کے حوالے سے اختیار کیے جانے چاہیے. پاکستان میں ماؤں اور بچوں کی شرائط بات زچگی کے ارد گرد بہت زیادہ پائی جاتی ہیں اس کو کم کرنے کے کچھ بہت ضروری طریقے ہیں. ایک ہے کہ جو ماں بھی حمل شروع کرے وہ بہتر سے بہتر صحت میں ہو اس کے بعد حمل کے دوران وہ کم سے کم 8 دفعہ اپنے والد سے ضرور معائنہ کرائے دوران زچگی ایک ایسے سینٹر میں ڈلیوری کرائے جہاں پہ اسینشل میٹرنل اور نیو بورن کیئر اویلیبل ہو اور زچگی کے بعد بچے کو 2 سال دور پلائے اور اس طرح بچوں میں وقفہ 2 سے 3 سال کم سے کم ہو جس میں ماں اور بچوں کی شرح اموات اور بیماری کی شرح کم کی جا سکے. آبادی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہر سطح پر اقدامات کی ضرورت ہے. صحت عامہ کے لیے فیمیل ویلفیئر ورکرز اور لیڈی ہیلتھ ورکرز ملک بھر میں ماں اور بچے کی صحت اور خاندانی منصوبہ بندی کی ترویج کے لیے گھر گھر جا رہی ہے. علاوہ ازیں صحت کے مراکز ہسپتالوں میں بھی عالمی ادارہ صحت کی تکنیکی رہنمائی کے اصولوں کو اپنایا جا رہا ہے تاکہ ماؤں کو بہترین طبی سہولیات دی جائے اور پاکستان کے سب خاندان صحت مند اور خوشحال ہو. The health problems faced by mothers and newborns are important in particular, making the need for family planning, maternal and newborn health focus more critically than ever. We need to join hands to raise awareness and extend support on sexual and reproductive health services during the pandemic and beyond. It is very encouraging